مجرم کی پرواز کتنی ہی اونچی کیوں نہ ہو لیکن قانون کی گرفت سے نہیں بچ سکتا۔ لاہور ایف آئی اے زونل آفس کے کارپوریٹ کرائم سرکل کے ڈپٹی ڈائریکٹر جمیل احمد خان کی سربراہی میں سب انسپکٹر خضر عباس، سب انسپکٹر رانا اعجاز، ہیڈ کانسٹیبل شفقت جبار، کانسٹیبل شہزاد اسلم نے کامیاب ریڈ کی۔ یہ ریڈ لاہور کے علاقے بیدیا روڈ پہ کی گئی جس پہ محمد آصف نامی ملزم کو گرفتار کیا گیا۔ یہ ملزم اپنے آپ کو سوئی ناردرن گیس کا مینیجر ظاہر کرتا تھا اور معصوم عوام کو دھوکہ دے کر جعلی مہرے لگا کر دستاویزات تیار کر کے لاکھوں روپے وصول کرتا تھا۔ کارپوریٹ کرائم سرکل کی ٹیم نے ملزم سے جعلی مہرے، چیک بک، موبائل اور خود ساختہ بھرتی کے کاغذات برآمد کر لیے۔ ملزم کا کہنا ہے کہ اس گھنونے کھیل میں اس کے ساتھ سوئی ناردرن گیس کے افسران اور ملازمین شامل ہیں۔ ملزم سے مزید تفتیش کی جا رہی ہے۔ ایف آئی اے اہلکاروں کا کہنا ہے کہ دوران تفتیش یہ بات سامنے آئے گی کہ سوئی ناردرن گیس کے کون کون سے نام اس کرپشن میں شامل ہے۔ یاد رہے کہ کارپوریٹ کرائم سرکل کے سب انسپکٹر رانا اعجاز نے کچھ یوم قبل بھی ایک کامیاب ریڈ کی تھی جس پر انہیں بیسٹ پرفارمنس کا سرٹیفکیٹ بھی دیا گیا تھا۔ کیمرہ مین عمران مغل کے ساتھ شہزاد راجپوت، پاک نیوز، لاہور۔